तो प्रोग्राम रखने का असल मकसद तो यही है, वरना रमजान में तो कोई जरूरत है ही नहीं प्रोग्रामों की। रखने की असल वजह यही है कि मुसलमान आए, 23वीं शब में कुरान मुकम्मल हो रहा है, उसमें रात गुजारे, इबादत करे। लेकिन नहीं, उसमें भी वक्त हो रहा होता है कि जाना है, उठना है, आना है, ये करना है, वो करना है। यानी कि ये रातें भी जो मकसद था, मकसद से हट गई ये रातें भी। मकसद सिर्फ और सिर्फ इबादत खुदाबंदी है। जाहिर है कि जब आप कुरान की तिलावत सुनेंगे, उलमा के बयानात सुनेंगे, नाते रसूल मकबूल सुनेंगे और सलातो सलाम पढ़ेंगे, वक्त बहुत गुजरता है। तो वैसे अगर से हमारे पास वक्त नहीं है, वैसे हम नहीं आ सकते, तो इन रातों के जरिए कम से कम इबादत कर लेना चाहिए। इसलिए कि अगरचे हमारी पूरी जिंदगी में इतनी इबादत नहीं है, कम से कम हम इन 5 रातों में मुकम्मल जाग कर, और ये महीना ही इबादत का है, 11 महीने सो रहे, बल्कि उससे ज्यादा भी, दिन में भी, शाम में भी, रात में भी सोना ही है। रमजान में तो कम से कम चलो पूरा रमजान नहीं गुजारे तो 5 रातें तो जाकर गुजारने चाहिए, ताकि शब कद्र की फजीलत मुझे और आपको मिल जाए और वो हमारी एक शब 1000 महीनों से बेहतर हो जाए। वो जब भी होगा जब हम करेंगे, वो जब भी होगा जब हम जागेंगे, वो जब भी होगा जब हमारे अंदर तड़प होगी। सहाबा इकराम के अंदर तड़प थी कि 1000 महीनों की हम इबादत नहीं कर सकते, तो अल्लाह ने उनकी तड़प को देखते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जिब्रील को भेजा। कहा, महबूब कहिए अपने उम्मतियों से कि अल्लाह एक शब ऐसी देगा कि वो एक शब 1000 महीनों से बेहतर हो जाए। और उसको तलाश करना है। 5 रातें हैं, ज्यादा नहीं, सिर्फ 5 रात। इन 5 रातों में आप आइए, ये एहतिकाफ करने वाले आपकी मस्जिद में बैठे हुए हैं, इनके साथ वो शब गुजारिए, नाते पढ़िए, दुरूद पढ़िए, कलमा पढ़िए, इस्तिग़फ़ार पढ़िए, क़ज़ा नमाज़ें पढ़िए, बारगाह खुदाबंदी में दुआएं कीजिए। इंशाअल्लाह अगर किसी को भी वो शब मैसर आ गई तो वारे ही न्यारे हो जाए, जिंदगी ही संवर जाएगी, आखिरत ही संवर जाएगी। इसलिए मेरे अजीज साथियों, अल्लाह तबारक व तआला ने मौका दिया हुआ है, इस शब को अच्छी तरह गुजारिए और रात में जागिए, ताकि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको इन तमाम तर फजीलतों से माला माल फरमा दे। एक तवील हदीस है कि हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि शब कद्र में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब शब कद्र आती है तो अल्लाह के हुक्म से जिब्रील अमीन एक सब्ज झंडा लेकर फरिश्तों की बहुत बड़ी फौज के साथ जमीन पर नुज़ूल फरमाते हैं और उस सब्ज झंडे को काबा मुअज़्ज़मा पर लहराते हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के 100 बाजू हैं, जिनमें से 2 बाजू सिर्फ शब कद्र में ही खुलते हैं, वो बाजू मशरिक और मगरिब में फैल जाते हैं। फिर हज़रत जिब्रील फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि जो कोई मुसलमान आज रात क़ियाम, नमाज या ज़िक्रुल्लाह में मशगूल है, उससे सलाम और मुसाफा करो, नीज उनकी दुआओं पर आमीन कहो। चुनांचे सुबह तक यही सिलसिला जारी रहता है। सुबह होते ही हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्तों को वापस जाने का हुक्म सादर फरमाते हैं। फिर फरिश्ते अर्ज करते हैं, ए जिब्रील, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की हाजत के बारे में क्या किया? हज़रत जिब्रील फरमाते हैं, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उन लोगों पर खुसूसी नजरे करम फरमाई है। 4 किस्म के लोगों के अलावा तमाम लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने मुआफ़ फरमा दिया है। सहाबा इकराम ने अर्ज किया, रसूल अल्लाह, वो 4 किस्म के लोग कौन हैं? इरशाद फरमाया, जिन 4 को इस रात में मुआफ़ नहीं किया जाएगा, उन 4 में से पहला एक तो शराब का आदी है। जो शराब पीने वाला है, उसने तौबा नहीं की है, तो इस शब कद्र में जिसमें तमाम लोगों को मुआफ़ किया जाएगा, इस शब कद्र में शराब पीने वाले की मुआफ़ी नहीं की जाती है जब तक वो तौबा न कर ले। नंबर 2, वालिदैन का नाफरमान, वालिदैन का नाफरमान है और उसने तौबा नहीं की है, तो उसकी भी इस शब में मुआफ़ी नहीं होती है। तीसरा, क़त्ए रहमी करने वाला, यानी रिश्तेदारों से नाता तोड़ने वाला, ताल्लुक तोड़ने वाला, उस शख्स की भी इस रात बख्शिश नहीं की जाती है। चौथे, वो लोग जो आपस में बुग़्ज़ और कीना रखते हैं और आपस में क़त्ई ताल्लुक करते हैं, वो लोग भी इस शब में बख्शे नहीं जाते हैं। अब हम अपने अंदर तलाश करें, कहीं इन 4 बीमारियों में से किसी एक बीमारी में हम और आप मुलव्विस तो नहीं हैं। अगर मुलव्विस हैं तो अपने रब की बारगाह में शब कद्र आने से पहले
توبہ کیجئے. اور توبہ کا تو تعلق یہی ہے, صوفیہ فرماتے ہیں کہ آپ رات کو سوئے تو توبہ کر کے سوئے, کہیں پتہ نہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ صبح ہمیں میسر ہو نہ ہو, صبح ہمیں ملے نہ ملے. صبح کو اٹھے تو پھر توبہ کرتے ہوئے اٹھے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آخر کے جو آگے کے جو معاملات آنے والے ہیں ان میں ہم اپنی زندگی کے ایام گزار سکتے ہیں یا نہیں. میرے عزیز ساتھیوں, اللہ رب العزت سے توبہ کیجئے, اور اگر کوئی ان چیزوں ملوث ہے تو وہ اپنے رب سے معافی تلافی کیجئے. یاد رکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ممبر پر جب قدم رکھ رہے ہیں, ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. دوسری مرتبہ قدم رکھا تو کہا آمین. تیسرا قدم رکھا تو اللہ کے رسول نے فرمایا آمین. صحابہ کرام نے دیکھا کہ یہ تو عادت کے خلاف معاملہ ہے, یہ ایسے تو کبھی ہوا نہیں. نماز مکمل ہوئی, جمعہ کا وقت تھا, اللہ کے رسول نے نماز مکمل کرائی. صحابہ کرام نے بعد میں جب لوگ اپنی ضروریات سے فارغ ہونے کے لیے نکل گئے, چند لوگ بچے تھے, یا رسول اللہ علیہ السلام آج ایک عادت کے خلاف ہم نے کام دیکھا. جا کے مسلمانوں میں تو ٹوکنے کی عادت ہے ترنت, کہ آج ہم نے یہ دیکھا, آج ہم نے یہ کیا, یہ ایسا کیوں ہو گیا, ترنت ٹوکنے کی عادت ہے. مگر وہ صحابہ کرام ہیں, اسی لیے تو اللہ کے رسول نے کہا میرے صحابہ کی زندگی تمہارے لیے نمونہ حیات ہے, تم میرے صحابہ کسی بھی ایک صحابی کے طریقے پر چلو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں میرا اور میرے صحابہ کی سنت تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں تم میں سے کوئی میرے کسی صحابی کی طریقت پر, کسی صحابی کے راستے پر چلے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ اسے ہدایت عطا فرمائے. کیوں؟ کیونکہ ان کا عمل قابل اعتبار عمل تھا. نماز کے مکمل ہونے کے بعد کہا رسول اللہ عادت کے خلاف ہم نے معاملہ دیکھا, آپ نے قدم رکھا آمین, دوسرے قدم رکھا آمین, تیسرے قدم رکھا آمین, یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے قدم رکھا ممبر پر, جبریل چند لوگوں کے لیے بد دعا کر رہے تھے. وہ کیا تھا کہ یا رسول اللہ وہ ہلاک ہو جائے, وہ تباہ ہو جائے, وہ برباد ہو جائے, جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے اور اس میں عبادت کر کے اپنے رب کو راضی نہ کر لے. یا رسول اللہ وہ تباہ و برباد ہو جائے. آقا فرماتے ہیں آمین, ایسا ہی ہو جائے. اب جتنے لوگ رمضان میں بھی عبادت نہیں کر رہے وہ سوچیں, فکر کریں, رمضانوں کی رات میں عبادت نہیں کر رہے, فکر کرے رمضان میں بھی جھوٹ, غیبت, چغلی, جوا, شراب کے عادی بنے ہوئے ہیں. وہ کون کرے کہ فرشتوں کا سردار دعا کر رہا ہے اور نبیوں کا سردار اس دعا پر آمین کہہ رہا ہے, تو سوچو وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں کیوں مقبول نہ ہو جائے. تو میرے عزیز ساتھیو, رمضان کا مہینہ آیا ہے, اس میں عبادت کر کے اپنے رب کو راضی کیجیے. تو کہا وہ ہلاک ہو جائے, وہ تباہ ہو جائے جو رمضان کا مہینہ پائے اور اس میں عبادت کرے گے اپنے رب کو راضی نہ کرنے. دوسرا قدم کہا میرے نبی نے آپ فرمایا اے میرے صحابہ. دوسرا جب قدم رکھا تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ وہ بھی ہلاک ہو جائے, وہ بھی تباہ و برباد ہو جائے جو اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت کر کے اپنے نام جنت نہ کر لے, ایسا شخص بھی تباہ و برباد ہو جائے. رسول اللہ نے فرمایا آمین, ایسا ہی. یعنی کہ جس کے ماں باپ بوڑھے ہو, کھانے پینے تک کو وہ محتاج ہو, ہاتھ نہ چل پا رہا ہو, منہ نہ چل پا رہا ہو, ایک جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ نہ جا پا رہے ہو, تکلیف میں ہو, بڑھاپے ہو, رسول اللہ فرماتے ہیں ایسا انسان بھی تباہ و برباد ہو جائے جو اس بوڑھے ماں باپ کی خدمت کر کے اپنے نام جنت نہ کما لے. تیسرا قدم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رکھا تو آقا کریم فرماتے ہیں جب میں نے قدم رکھا تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ وہ بھی تباہ و برباد ہو جائے, ہلاک ہو جائے جو آپ کا نام سنے اور آپ پر درود نہ پڑھے. یا تو ہم نے پہچان بتا دی کہ درود وہی پڑھے گا جو وہ ہوگا, سلام وہی پڑھے گا جو وہ ہوگا. نہ حدیث کے ہمیں تمیز کے, ہمیں حدیث کیا کہہ رہی ہے, قرآن کیا کہہ رہا ہے, بس پٹے ہوئے کہ ہم تو ادھر والے ہیں, ادھر ہم نہیں پڑھیں گے درود سلام, ادھر والے پڑھیں گے. مسلمان کو اتنی آج کے دور میں سمجھ لیجیے اتنی ضرورت ہے متحد ہونے کی, اعمال کرنے کی, مگر ان کی آج تک یہ سوچ ہی نہیں مٹ رہی ہے کہ ہم تو یو پی والے ہیں تو وہاں والا پڑھے گا, ہم بہار والے ہیں تو یو پی والا کرے گا, ہم بنگال والے ہیں تو کلکتہ والا, پتہ نہیں کیا کیا سوچ, کیا کیا فکر ہے. آج تک مسلمان ہو کے نہیں پڑھا, یعنی کہ کلمہ پڑھا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں تمام کلمہ پڑھنے والے ایک جسم کی طرح ہیں, مگر نہیں درود و سلام وہ پڑھیں گے,
منع ہم کریں گے، فاتحہ یہ کریں گے، عمل کرنے کو مسلمان تیار نہیں ہے۔ عمل کیجئے، صرف مسلمان بن کر رہیے، قوموں میں تقسیم ہو کے، صوبوں میں تقسیم ہو کے، فرقوں میں تقسیم ہو کر اپنی زندگی کو برباد مت کیجئے۔ زندگی کا جو حق ہے وہ عبادت کرنے کا حق ہے۔ آپ مسلمان بن کر رہیے، کلمہ پڑھ کر رہیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جس نے سچے دل سے پڑھا ہے اور تقاضے پورے کیے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اگرچہ گناہ ہو سکتے ہیں مگر انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب امتی بن کر رہے گا تبھی اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ملیں گی، برکتیں ملیں گی، عظمتیں ملیں گی، اللہ کی طرف سے ایسے انسان کو بلندیاں ملیں گی۔